أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد صدق اللہ العظیم نہیں میں قسم کھاتا ہوں اس شہر کی اور حال یہ ہے کہ اس شہر میں آپ کو حلال کر لیا گیا ہے اور قسم کھاتا ہوں باپ کی اور اس اولاد کی جو اس سے پیدا ہوئی در حقیقت ہم نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا ہے کیا وہ سمجھتا ہے کہ کوئی اس پر قابو نہ پا سکے گا وہ کہتا ہے کہ میں نے ڈھیروں مال اڑا دیا کیا وہ سمجھتا ہے کہ اسے کسی نے نہیں دیکھا سورت البلد قرآن حکیم کی نوے وی سورت ہے اس کی بیس آیات ہیں اور یہ مکہ میں اس زمانے میں نازل ہوئی جب کفار نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رکھے تھے سورت کے آغاز میں شہر مکہ کی قسم کھائی گئی جو ایک حدیث کے مطابق اللہ رب العزت کو روح زمین میں سب سے محبوب اور پسندیدہ ہے اسی لیے سرورِ عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجرت کے موقع پر اس شہر کو چھوڑتے وقت اپنی آزردگی کا اظہار فرمایا مکہ امن و سلامتی کا شہر ہے اس کی حرمت و فضیلت دنیا کے ہر خطے اور زمانے میں مسلمہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس شہر کی بنا ڈالتے ہوئے اسے انسانیت کے امن و سلامتی حرمت و تقدس اور کشادگی رزق کا مرکز بنانے کی دعا کی یہاں کسی کو قتل کرنا حتیٰ کہ کسی جانور اور چیونٹی تک کو مارنا حرام ہے یہاں کے درخت کاٹنا اور کانٹے تک توڑنا منع ہے یہ ظاہری اور روحانی دونوں اعتبار سے امن و حرمت کا مقام ہے صورت البلد کا موضوع دنیا میں انسانوں کی حیثیت اور انسان کے لیے دنیا کی حقیقت اور حیثیت کا بیان ہے بتایا گیا کہ اللہ نے اپنے بندوں کی خوشبختی کے سارے راستے واضح کر رکھے ہیں اب یہ اس کا اپنا فیصلہ اور اختیار ہے کہ وہ بدبختی یا خوشبختی کے راستے میں سے کون سا اپنے لیے چن لیتا ہے دوسری حقیقت یہ سمجھائی گئی کہ دنیا عیش و عشرت کی جگہ نہیں بلکہ آخرت کے لیے سعی و جہد اور مشقت کو جھیلنے کا مقام ہے یہاں کی مشقتیں ہی آخرت کی راحتیں بنیں گی لئی سلیل انسان اللہ ماسا انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی اس نے جستجو کی اور اپنی جدوجہد کو وہ جلد ہی دیکھ لے گا دنیا میں غرق ہو جانے والوں کی اس غلط فہمی کو دور کیا گیا کہ انسان اپنے وجود عقل و شعور اور طاقت میں بذات خود کوئی بڑی چیز ہے یہ شعور عطا ہوا کہ اس سے کہیں بڑی اور طاقتور ہستی اللہ کی ہے جو اس کے ہر عمل پر نگاہ رکھے ہوئے ہے وہ انتہ لمباظل البلد مکہ جو نہایت حرمت اور امن والی بستی ہے کس قدر ظلم اور زیادتی کی بات ہے کہ یہاں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے سراپا رحمت شفقت محبت ہمدرد اور غم گسار ہستی کو جو محض ایک انسان نہیں اللہ ذوالجلال والاکرام کے نہایت برگزیدہ بندے اور نہایت محترم رسول ہیں کو ان کے اپنے رشتہ داروں عزیز و اقارب نے نہایت ظلم و ستم کا نشانہ بنا رکھا ہے دوسرا مفہوم اس آیت کا یہ کہ یہ مکہ بجائے خود محترم و مقدس ہونے کے اس وقت تو بہت ہی فضیلت اور تقدس کا حامل ہو جاتا ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں مقیم ہیں مکین کی فضیلت نے مکان کی فضیلت و حرمت کو دوچند کر دیا ہے اور تیسرا مفہوم یہ ہے کہ ایک وقت آئے گا جب اس شہر کی تمام حرمتیں معطل ہو جائیں گی اور یہ فتح مکہ کے موقع پر ہوا جب کچھ وقت کے لیے ابراہیم علیہ السلام کے عہد سے قائم حرمت توڑ دی گئی اور کفار سے کتال حلال کر دیا گیا وہ والد اموامہ ولد والد سے مراد سیدنا آدم علیہ السلام ہیں اور وما ولد سے مراد ابتدائے آفینت سے قیامت تک آدم علیہ السلام کی نسل میں پیدا ہونے والے سب انسان ہیں والد اور اولاد کی قسم اور دیگر قسمیں اس حقیقت کا ادراک اور شعور عطا کرنے کے لیے اٹھائی گئیں کہ لقد خلق الانسان افی قبد کہ انسان کی تخلیق ہی اس انداز پر ہوئی کہ وہ زندگی کے تلخ حقائق اور سختیوں اور مصائب کا سامنا کرے انہیں مردانہ وار جھیلے ان میں استقامت، صبر عزم و ہمت حوصلے اور عالی ظرفی کا مظاہرہ کرے دنیا آرام کی نہیں امتحان کی جگہ ہے یہاں کی گئی محنت کا صلح ابدی اور دائمی زندگی آخرت میں ملے گا یہاں کی عیش کوشی آرام طلبی سستی اور کاہلی آخرت کی کامیابیوں کی دوڑ میں بہت پیچھے چھوڑ دے گی بلکہ امتحان اور مسابقت سے خارج کر دے گی حضرت ابن عباس کے ایک کال کا مفہوم یہ ہے کہ انسان رحم مادر سے قبر کی آغوش تک مسلسل محنت کرتا رہتا ہے اگرچہ جانور اور انسان دونوں زندگی گزارنے کے لیے کسی نہ کسی طور پر محنت و مشقت کے پابند ہیں مگر انسان کو باشعور بنا کر محنت کی تکلیف اور قدر و قیمت کا احساس دلایا گیا اور اس کی محنتوں کا مرکز و محور آخرت کی زندگی کو بنا دیا گیا ہے سورہ کے آغاز میں قسم کھانے کا مقصد یہ ہے کہ تخلیق کا سارا نظام اس کے سارے مراحل اور ساری تفصیلات کی نسبت اللہ ہی کی طرف باور کرائی جائے اللہ ہی اپنی مرضی و منشا قدرت و اختیار حکمت و نظم کے مطابق ہر قسم کی تخلیق کا عمل سر انجام دیتا ہے ضمنً یہ احساس بھی دلایا گیا کہ تخلیق کا کوئی بھی عمل بے کار بے مقصد اور بے مصرف نہیں ہوتا مخلوق سبھی اپنے خالق کے حکموں کی کسی نہ کسی طور کسی نہ کسی انداز سے تعمیل کر رہی ہے تو انسان جسے شعور قوت فیصلہ اور اختیار عطا کیا گیا وہ آخر خالق حقیقی کو کیوں نہیں پہچانتا اور اس کی بندگی کا حق ادا نہیں کرتا دوسرا نقطہ انسان کو مشقت میں پیدا کیے جانے کا یہ ہے کہ راحت و سکون طلبی ایک فطری خواہش ہے مگر مکمل راحت ملنا یکسر ناممکن ہے زندگی کے سفر میں محنت اور تکلیف کا ساتھ لازمی ہے ہاں یہ ضرور ہے کہ ان نمال اسر یسرا صدا نہ تنگی ہے نہ آسانی یہ سب لازم و ملزوم ہیں عقل مندی یہ ہے کہ دائمی فائدے کے لیے محنت کی جائے اور سختیاں برداشت کی جائیں اور یہ کامل سکون آرام و راحت صرف آخرت ہی کی زندگی میں نصیب ہو سکتی ہے لہذا اسی کی فکر جستجو اور اسی کے لیے مشقتیں برداشت کرنی چاہیے آخرت کو چھوڑ کر محض دنیا کے لیے پاپڑ بیلنے اور دکھ جھیلنے والوں کی خصلتوں کا بیان ہوا سبو اللہ یقدر علیہ عہد دنیا دار یہ سمجھتا ہے کہ بس وہی سب کچھ ہے طاقت قوت عقل و دانش حکمت و تدبر کا سر چشمہ اس کی کامیابیوں کے پیچھے زندگی کے وسائل کی فراہمی کے پس منظر میں کوئی اور نہیں وہ کسی کے سامنے جواب دہ ہے نہ کسی کا اس پر بس چل سکتا ہے اسے اندازہ نہیں کہ قدرت کا ایک جھٹکا اس کا سرے پر غرور خاک میں ملا سکتا ہے یقول اہلک تو مال اللبا وہ کہتا ہے دیکھو میں نے ڈھیروں مال اڑا دیا مگر یہ مال اللہ کی رضا کے لیے تو خرچ نہیں کیا گیا نہ اس کی مخلوق کے دکھ اور ضرورتیں دور کرنے کے لیے یہ تو نمود و نمائش غرور و تکبر تعلی اور رسوم و رواج کی تکمیل اپنی بڑائی اور شان و شوکت کے اظہار اپنی قصیدہ خانی اور اپنی ہی ناموری کے لیے خرچ کر دیا ایاحصب علم یا راہ احد لو دیکھو کتنا خود فریب ہے کہ سمجھتا ہے کہ کوئی اس کی حرکتیں دیکھ نہیں رہا کوئی اور نہ سہی اللہ سمیع و علیم خبیر و بصیر تو سب کچھ دیکھ رہا ہے کہ اس نے یہ دولت کس طرح لوگوں کے حق مار کر محروم کر کے غصب کر کے خیانت دھوکے اور چالاکی سے حاصل کی ناجائز ذرائع سے مال کمایا جائیدادیں بنائیں اور پھر کہاں کہاں کن کن مقاصد اور نیتوں کے ساتھ خرچ کر دیا بظاہر ہمدردی دینداری خدا ترسی آجزی مگر باطن میں مضمون مقاصد سب کچھ اللہ سے مخفی نہیں دنیا کو فریب دیا جا سکتا ہے اللہ کو نہیں اللہ قرآن تعلیمات کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق سے ہمیں نوازے آمین this program is the sole property of central Productions, Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.